बादशाह था पुराने दौर का। दोस्तों के साथ सीधा खेलने गया, एक चुनौती पर नजर पड़ गई, बादशाह पे काबू हो गया। इसी वजह से बदल फरमाते हैं, दिल का बेड़ा गर्क नजर से होता है, लिहाजा नजर को बचा ले अगर दिल को बचाना है। समझ नहीं आ रही। इकबाल भी यही फरमाते हैं, जबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, जबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। खैर बादशाह की बेइज्जती हुई, बस एहतियात खत्म हुई, नजर पड़ी आशिक हो गया, दीवाना हो गया, दिल बेकाबू हो गया। बादशाह ने वजीर को भेजा उसको हासिल करने के लिए। आगे वो लौंडी जो थी वो एक सुनारा था, उस पर आशिक थी। बादशाह लौंडी पर आशिक हो गया, लौंडी आगे सुनारे पे आशिक थी। बादशाह बेकाबू वापस आया, तीर को भेजा, जा खरीद करके ले आओ। बादशाह था, सरमाया हाथ में था, पैसा दिया लौंडी खरीद करके घर ले गया। लेकिन उसकी कमबख्ती बदनसीबी ये थी, वो पीछे एक और सुनारे पे और पराशक थी, उस पराशक था। जब वो चली गई बादशाह के पास, लौंडी बीमार हो गई, क्योंकि वो अपने आशिक से अपने माशूक से दूर हो गई। लौंडी बीमार हो गई, अब बादशाह परेशान, मैंने जिस मकसद के लिए खरीदा था वो पूरा ही ना हुआ, ये तो बीमार हो गई, अब क्या करूं। परेशानी की हालत में बादशाह ने अपने मुल्क के तबीब बुलाए, हकीम बुलाए, जो भी आता है वो दावा करता है, सारे इकट्ठे होकर जो भी आता है दावा करता है, सारे इकट्ठे होकर यही दावा करते हैं, बस बादशाह सलामत, देखना उठती कैसे, ये तो हमारे चुटकी का चुटकी की बात मसला है, ये तो हमारे हाथ की बात है, ये कौन सा मसला है, अभी खड़ी हो जाएगी, देखना सही तंदुरुस्त हो जाएगी। लेकिन इंशा अल्लाह नहीं कहते थे, बेवकूफ थे, अपने दम दावे पर रहते थे। अल्लाह ताला रुसवा कर देता था, लौंडी ठीक न होती, बड़ा बादशाह परेशान हो गया। परेशान होकर एक रात हर तरफ से मायूस होकर एक ही दरबार के साथ आस लगा ली, अब तू है मालिक, मेरी आस को पहुंचने वाला, पूरा करने वाला। गए मस्जिद के अंदर बादशाह, मस्जिद के अंदर सजदे में गिर गया, अर्ज की मौला अब तक गलती में रहा हूँ, मैं पैरों की तरफ ध्यान करता रहा हूँ, अब तेरे दरबार में आया हूँ, मेरी मुश्किल को तू ही हल कर देगा। मालिक की बारगाह के अंदर हर तरफ से मायूस होकर दर्द और शोक के साथ जब फरियाद की, फिर अल्लाह वहदहू ला शरीक मौला उस बंदे की बड़ी जल्दी सुनता है, जो हर तरफ से आंसे तोड़कर उम्मीदें तोड़कर एक लाद के साथ लगा लेता है लगा। हाजी फौरन नींद आ गई, ऊंघ के अंदर देखता है, ऊंघ आ गई उसी हालत के अंदर देखता है कि दूर से एक नूरानी शक्ल वाला बुजुर्ग आ रहा है, अल्लाह वाला आ रहा है। इसको हुक्म होता है, वो देखो तेरा मुआले जा रहा है, तेरी मुश्किल हल करने वाला आ रहा है, वही है जो तेरी तकलीफ को दूर कर देगा, जो तेरे मकसद को हल कर देगा। ख्वाब के अंदर देखा, ख्वाब के अंदर देखा तो पहचान लिया, जब सुबह ख्वाब के अंदर ही साथ बता दिया गया सुबह ये तेरे पास आ जाएगा। मालिक ताला जब मुश्किलें हल करने पे आए, उसके लिए कौन सी मुश्किल मुश्किल होती है। बादशाह ने तवज्जो फरमा, बादशाह ने जब ये रात को पहचान लिया और सुन लिया, सुबह हुई सूरज चढ़ने से पहले नमाज अदा करके निकल गया। बाप ने जनाब जो उस इलाके की तरफ जिस इलाके का इशारा दिया गया था, देखता है पुरानी शक्ल वाला अल्लाह वाला बाबा, समझ गया ये वही है जो मेरा मुश्किल कुशा बन करा रहा है मालिक ताला की तरफ से। हाँ जी फौरन आदाब बजा लाया, क्यों इस वास्ते कि जिन्ना चिर अदब पूरा ना हो रब की तरफों फैज मिल गई।
بزرگ لوگ فرماندے نے وہ ادب مل جاوے گناہ بھی نیکیاں وچ بدل جاندے نے جے بے ادبی آ جاوے ساری زندگی دی کیتیاں نیکیاں ہی تباہ ہو جاندے چل کر گئے گھر بیٹھے نہیں رہے کیا پیا جائے گا نہیں جا کر استقبال کیا قدموں میں پڑے دست بوسی کی بزرگوں نے بغل میں لیا رب کا بھیجا ہوا تھا مہربان ہوتا ہے بغل شریف میں لیا فرماتے ہیں جو محرم راز نہ تھے انہوں نے تجھے پریشان رکھا ہے ہم محرم راز ہیں مشکل دور ہو جائے گی تو پہلا خودواں دے ٹولے دے ہاتھ کرے توجہ ذرا بادشاہ لایا بادشاہانہ طریقے کے ساتھ استقبال کر کے آداب بجا لا کر اپنے پاس دربار پہ لایا صدارت پر بٹھایا خادموں کو کھڑا کر دیا خدمت میں مصروف ہیں اللہ کے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں اس نے مشکل پیش کی حضرت یہ مسئلہ ہے لونڈی بیمار ہے کیا کروں میں مجبور ہوں عشق ہو گیا ہے آپ فرماتے ہیں اچھا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی اگر اللہ نے چاہا تو آپ نے فرمایا مجھے تنہائی چاہیے اور وہ لونڈی چاہیے اب کامل تھا پاک پلیت نہ اندے ہرگز اکیلے کمرے میں اللہ والا چلا گیا ایک لونڈی ہے ایک وہ ہے بزرگ فرماتے ہیں لونڈی کو تو بیمار ہے مجھے غیر نہ سمجھنا اپنا سمجھ کر دل کا راز بتانا ہے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ جب تک بیماری چور معلوم نہ ہو چوری کیسے ملے گی بیماری معلوم نہ ہو جائے گی کیسے علاج کیسے ہو اب تلاش میں لگ گئے آپ فرماتے ہیں دل کی بات بتا مشکل حل ہو جائے اس نے کہا حضور اگر دل کی پوچھتے ہو تو یہ ماجرا ہے میں تو ادھر سنارے پر عاشق ہوں یہ مجھے اس سے دور کر کے لایا ہے میں برباد ہو گئی بس میں نے مرنا ہے لیکن ہاں اس سے پہلے آپ سرکار نے نا مختلف علاقوں کے نام شروع کر دیے اور نبض پہ ہاتھ رکھ لیا کہ دیکھتا ہوں کون سے علاقے کا نام آتا ہے تو اس کی نبض تیز ہو جائے گی اور نفسیاتی طریقہ اختیار کیا اب مختلف شہروں علاقوں ملکوں کے نام لینا شروع کر دیے مختلف برادریوں کے نام لینا شروع کر دیے جب اس کے شہر کا نام آیا سنارے کے اور سناری قوم کا نام آیا اس کی نبض تیز ہو گئی آپ سمجھ گئے فرماتے ہیں سچ سچ بتا اس نے کہا حضور راز یہ ہے آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں مشکل حل ہو گئی سمجھو بیماری ہاتھ آ گئی آپ نے فرمایا تیرا معشوق تیرے قدموں میں یہ کون سی بات ہے اس نے بادشاہ کو کہا جلدی سے بندہ بھیج سنارے کو لائے سنارا آ گیا وہ دیکھ کر دن ب دن اٹھنا شروع ہو گئی بیماری دور ہونا شروع ہو گئی وہ تندرست ہو گئی اب حضرت نے کیا کیا جمال گھوٹا سنارے کو دے دیا اس کو پکانے لگ گیا وہ تو ایک رات کے اندر جتنا رونق جوانی جسم پر تھی وہ ساری قدم ہو گئی دو تین دنوں کے اندر انتہائی نڈار ہو کر گر پڑا لونڈی کا عشق حقیقی نہیں تھا نفسانی تھا جب رونق ختم ہو گئی اس کا دل اٹھ گیا یہاں پر اب مولا روح فرماتے ہیں وہ جلیا تو رنگ رو گئے عاشقوں نے
دس وہ رنگ روغن حقیقت میں پہچان تو صحیح وہ کس کی تجلی تھی حقیقت میں تو اللہ نے اپنا کمال اس کے اندر چند دنوں کے لیے دکھایا تھا تو سنارے پر عاشق رہا سنارے کے اندر وہ جمال اور رونق رکھنے والے رب العالمین کا عاشق نہیں بن سکا کتنا بے وقوف ہے اس ذات کے فیل کی تجلی تھی اس کے قدرت اور شان کی تجلی تھی ظہور تھا اس نے اپنی شان دکھائی اپنا کمال دکھایا اس کو تھوڑے عرصے کے لیے جوان تندرست حسین بنایا اب جب مکانے پہ آیا ختم کرنے پہ آیا تھوڑے وقت میں ختم کر دیا تیرے میرے اور اللہ کے ولی میں یہی فرق ہوتا ہے تم اسی رنگ روغن کے عاشق ہوتے ہیں جب ختم ہو جاتا ہے پھر عشق بھی ختم ہو جاتا ہے بلکہ کئی لوگ ہاں جی جس نال عشق کر کے بیاہ